सहारा चाहिए सरकार। की बच्चियां, आखिर मुझे समझ में नहीं आता, बाप अपनी बेटी को मोबाइल लाकर देता क्यों है, भाई अपनी बहन को मोबाइल लाकर देता क्यों है, बेटियों को इंटरनेट पर बैठने की इजाजत दी क्यों जाती है? सुन लो, दिल के कानों से सुन लो। मेरे रसूल की हदीस है जिसको इमाम अहमद रजा ने बयान फरमाया कि अपनी बेटियों को सूरह यूसुफ की तफसीर मत पढ़ने दो। बहुत काबिले गौर बात अर्ज कर रहा हूं, इस पे जितना सोच सकते हो सोच लो। कौम की बच्चियां जितना सोच सकती है सोच ले। कुरान की तफसीर है। सबसे पाकीज़ा किताब कुरान, सबसे पाकीज़ा तफसीर कुरान की। दुनिया की कोई किताब कुरान के मुकाबले में नहीं, दुनिया की कोई तफसीर कुरान के बराबर नहीं। लेकिन सही हदीस का मफहूम है, मेरे गैबदा रसूल, गैरतमंद रसूल, बाहया रसूल, पारसा रसूल, इस्मत की जान रसूल ने फरमाया, अपनी बेटियों को सूरह यूसुफ की तफसीर मत पढ़ने दो, उन्हें सूरह नूर की तफसीर पढ़ाओ, सूरह यूसुफ की नहीं। आला हजरत तहकीक करके फरमाते हैं, सूरह यूसुफ की तफसीर औरतों को मना क्यों किया गया, लड़कियों को रोका क्यों गया कि वो सूरह यूसुफ की तफसीर न पढ़े? इंटरनेट पर बेटियों को बिठाने वालों, मोबाइल बेटियों के हाथ में थमाने वालों, कुछ तो गैरत का ख्याल करो, कुछ तो आबरू का ख्याल करो। बेटी कौन सी बिजनेसमैन है जो आपने उसको मोबाइल थमाया है? उसे कौन सा गैर मुल्कों में कारोबार करना है जो इंटरनेट पे बिठाया है? आखिर क्या जरूरत आ गई? अल्लाह के रसूल सैयदुर रसूल ने कहा, मेरे रसूल को अगर मैं अक्लमंद कहूं तो तौहीन समझता हूं। अकल को जहां आकर अकल आती है वो मेरे रसूल की चौखट है। मेरा नबी सिर्फ अक्लमंद नहीं, अक्ल को अक्ल की खैरात देने वाले हैं। जहां आकर अकल अक्लमंद हुई है वो मेरे नबी की जात। अकल जहां सजदा करती है वो मेरे नबी की जात है। आबरू को जहां आकर आबरू मिलती है वो मेरे नबी की जात है। आका ने फरमाया, औरतों को सूरह यूसुफ की तफसीर मत पढ़ने दो, बेटियों को सूरह यूसुफ की तफसीर मत पढ़ने दो। आला हजरत फरमाते, वजह यह है कि उस सूरह यूसुफ के अंदर एक औरत के इश्क की दास्तान तफसीर में आ गई है। एक औरत है जिसकी मोहब्बत की दास्तान तफसीर में आई है। आयत की बात नहीं कर रहा हूं, तफसीर की बात कर रहा हूं। और फिर उसमें औरतों के मक्र का जिक्र है। मिस्र की औरतों की, वो जो औरतें थी जिन्होंने हाथ काट लिए, उनके मक्र का, उनके फरेब का जिक्र है। कहीं ऐसा ना हो कि तफसीर में उन औरतों के मक्र का जिक्र पढ़कर तुम्हारी बेटियां भी मक्र का शिकार हो जाए। अगर कुरान की तफसीर में औरत का मक्र हो तो मेरे रसूल बेटियों को उसकी तफसीर पढ़ने से मना कर दें। अगर कुरान की तफसीर में किसी बच्ची के, लड़की के इश्क का तस्करा हो, मेरे नबी बेटियों को उसकी तफसीर पढ़ने से मना कर दें। इंटरनेट पर किसी जलीखा की मोहब्बत की दास्तान नहीं है। जलीखा तो बड़ी पारसा थी, जलीखा की अजमत पर मेरे माँ बाप की इज्जत कुर्बान है, कौम की बेटियों की आबरू कुर्बान है। जलीखा बड़ी पाक दामन औरत थी। वो यूसुफ पर फिदा इसलिए थी कि उसने ख्वाब में देखा था और उसको इशारे दिए गए थे, वरना उसकी पाकीज़गी का मुकाबला मिस्र की सारी औरतें मिलकर नहीं कर सकती थी। वो नबी की बीवी थी और नबियों की मां थी। लेकिन अल्लाह अकबर, सिर्फ जवानी की दास्तान इश्क आ गई है तो तफसीर पढ़ने से मना किया गया है। वहां जलीखा का जिक्र नहीं है नेट पर। नेट पर तो वो नचनिया औरतों का नंगा नाच है, उनकी उड़िया तस्वीर है, जिना के मनाजिर है। जब सूरह यूसुफ की तफसीर बच्चियों को पढ़ने से रोका गया तो
پھر تمہاری بیٹیوں کو نیٹ پر بیٹھنے کی اجازت کس نے دی؟ آدھا آدھا ایک ایک گھنٹہ رات دیر گئے تک اجنبی مردوں سے فون پر گفتگو کرنے کی اجازت کس نے دی؟ چھین لو بیٹیوں سے موبائل، کوئی ضرورت نہیں ہے موبائل کی. اپنی بیٹیوں کے ہاتھ میں موبائل کی بجائے تسبیح تھما دو، بیٹیوں کے ہاتھ میں انٹرنیٹ کی بجائے سورہ نور کی تفسیر ان کو دے دو. بیٹیوں کو معاذ اللہ پھدکنے اور پارکوں میں گھومنے کی اجازت دینے کی بجائے ان کو مصلی پر بٹھا دو. خدا کی قسم بیٹی کردار فاطمہ کا آئینہ دار بنے گی تو اس سے پیدا ہونے والا بچہ ڈاکو لٹیرا زانی نہیں بنے گا، بلکہ امام حسین کا کردار لے کر وہ پیدا ہوگا. آج ضرورت ہے کہ بیٹیوں کو پھر 1400 سال پیچھے لوٹنے کی. لوٹو پیچھے، 14 صدیاں پیچھے لوٹو پیچھے، صحابہ کے دور میں لوٹو، تابعین کے دور میں لوٹو، تبع تابعین کے دور میں لوٹو. یارو مجھے حیرت ہوتی ہے جس نبی نے عورتوں کو مسجد میں آنے سے روکا. حدیث پاک تو ہے اللہ کی بندیوں کو مسجد میں آنے سے مت روکو، لیکن ایک حدیث پاک اور ہے، اور اس طرح کی بہت سی حدیثیں. ایک عورت آئی، عرض کی آقا میں آپ کے پیچھے نماز پڑھنا چاہتی ہوں، آپ کی امامت، آپ امام ہو، لوگ آپ کے پیچھے نماز پڑھے ہو تو میں بھی پڑھوں. خدا کی قسم امام الانبیاء کی اقتدا جس کو مل جائے اس کی شان کیا ہوگی. آقا نے فرمایا اے عورت، میرے پیچھے نماز پڑھنے سے، میری مسجد میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے کہ تو اپنے گھر میں نماز پڑھ. نبی پاک نے اپنی اقتدا اور اپنی مسجد سے بہتر عورت کی عزت کی خاطر گھر میں نماز پڑھنے کا حکم دیا. تو جس اسلام کے قانون نے عورت کو مسجد میں آنے کی بجائے گھر میں نماز پڑھنا افضل قرار دیا، اس مذہب کی عورتیں سنیما دیکھنے کہاں جاتی؟ سنیما گھر جاتی. مساج کرانے مساج گاہوں پر جاتی. سروں کو سوارنے بیوٹی پارلر میں جاتی ہے. یہ سب زنا کی طرف لے جانے والے راستے، بے حیائی کی طرف لے جانے والے راستے. آقا فرماتے ہیں عورت جتنا گھر میں رہے گی اس کی عزت ایسے ہی محفوظ رہے گی جیسے شیشی میں رہنے والے عطر کی خوشبو محفوظ رہتی ہے. عورت اسی جب باہر نکلے اس کی عزت بکھر جائے گی جیسے شیشی کا منہ کھلنے کے بعد خوشبو بکھرتی ہے. کتنا بھی طاقتور مرد ہو، شیشی کا منہ کھلے گا تو خوشبو بکھر جائے گی. خوشبو کوئی روک سکتا ہے؟ جیسے تمہارے ہاتھ میں عطر کی شیشی کھولنے کے بعد خوشبو پہ کنٹرول نہیں، ویسے عورت کو باہر نکالنے کے بعد اس کی آبرو پر تمہارا کنٹرول نہیں رہتا. بہت سے مردوں کو دیکھا جا رہا ہے ہوٹلوں میں اپنی عورتوں کو ساتھ لے جاتے کھلانے کے لیے، پارکوں میں اپنی بیویوں کو ساتھ لے جاتے گھمانے کے لیے. کیوں مولانا؟ یہ اگر نہیں کریں گے تو عورتیں اندر اندر پک جائے گی. نادان، تیری عورت ہے جو آسمان سے اتری ہے، اسے سرخاب کے پر لگے ہیں. کیا فاطمہ نے گھر میں زندگی نہیں گزاری؟ کیا ماں عائشہ نے گھر میں زندگی نہیں گزاری؟ کیا سیدہ ام سلمہ نے گھر میں زندگی نہیں گزاری؟ ارے تیرے گھر تو اے سی اور پنکھے ہیں. فاطمہ اور عائشہ کے گھر میں تو نہ پنکھے تھے نہ اے سی کا تصور تھا. اس زمانے میں ایجاد بھی نہیں تھی. میرے نبی کے گھر کا حال یہ تھا، اگر ہاتھ اونچا کرے تو چھت کو لگتا تھا. کھجور کی ٹہنیوں کی چھت تھی، مٹی کی دیواریں تھی. وہ عورتیں 24 گھنٹہ اسی میں رہتی تھی. لیکن مجال ہے مرتبے اتنے بلند تھے کہ سدرا کا مکین بھی اجازت کے بغیر پر نہیں مار سکتا تھا. پہلے اجازت لیتا اس کے بعد گھر میں آتا. یہ شان تھی ان عورتوں کی. تم نے گھومنے پھرنے کو سب کچھ دے دیا. یاد رکھو میرے رسول نے فرمایا عورت کے لیے عیادت سے بہتر، میت میں شرکت سے بہتر، تعزیت کی محفل میں جانے سے بہتر اپنے گھر میں رہنا ہے. تعزیت عیادت کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں جب تم بیمار کی عیادت کے لیے جاتے ہو ہر قدم پر 1 سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے. بیمار کی عیادت کے لیے جاتے ہو، اللہ کی رحمت میں نہاتے ہو، اور جب بیمار کے پاس بیٹھتے ہو اللہ کی رحمت میں گوتا لگاتے ہو. اتنی فضیلت ہے بیمار کی عیادت کی. آقا فرماتے ہیں بیمار کی عیادت سے زیادہ عورت کو گھر میں پردے میں رہنے میں ثواب ملتا ہے. عورت کا حال یہ ہے، عورت سراپا عورت ہے. کاش
ہم اپنی بیٹیوں سے موبائل واپس لے لیتے یہ کہہ کر بیٹی تیری خواہش سے زیادہ تیری عزت محترم ہے. انٹرنیٹ پر انہیں بیٹھنے سے منع کر دیا جاتا بیٹی انٹرنیٹ پر تیری خواہش سے زیادہ تیری آبرو محترم ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں بس اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جاتے ہوئے عرض کروں اللہ اکبر. یاد رکھیں زندگی میں میری بہنوں کیسا بھی موڑ آ جائے کیسا بھی وقت آ جائے کبھی پاک دامنی کا دامن نہ چھوڑنا کبھی حیا کا دامن نہ چھوڑنا. کتنی بھی مصیبت آ جائے کتنی بھی پریشانی آ جائے سب کچھ برداشت کر لینا لیکن آبرو کو لٹنے نہ دینا. سب سے قیمتی سرمایہ تمہاری آبرو ہے تمہاری عزت ہے. میرے اللہ نے تمہیں کعبے سے بلند کیا ہے کعبے کی عزت سے زیادہ تمہاری عزت کر دی ہے.